السلام علیکم دوستو، ہیلتھ کیئر کی جانب سے میں ہوں محمد ہاشم۔ آج ہم نے آپ کو انڈیکیشن دینی ہے مونٹی روز ٹیبلٹ کی۔ ان کے کیا یوزز ہیں، ان کے کیا بینیفٹ ہے، اس کو کیسے استعمال کرنا ہے، اس کے اندر کون سا فارمولہ تیار کہ یہ کون سی کمپنی کی ہے۔ سب سے پہلی میری سامعین سے گزارش ہے کہ میری ویڈیو کو لائک کر دیں اور پلیز میرے چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیں تاکہ میری ہر آنے والی ویڈیو آپ تک پہنچ سکے۔ یہ ایک اچھی اور بہترین کمپنی یعنی کہ اچھی کمپنی کی ٹیبلٹ ہے جس کے اندر جو فارمولہ تیار کیا گیا ہے وہ مونٹیلو کا سوڈیم 10 mg ایک زبردست میڈیسن ہے جو کہ مختلف کھانسی، نزلہ، زکام، اس کے علاوہ دمہ اور استھما کے مریضوں کے لیے زبردست میڈیسن بنائی گئی ہے۔ خاص کر ایسے مریض جن کو کھانسی بہت زیادہ کھانسی رہتی ہے، کھانسی کا مسئلہ رہتا ہے، کھانسی پرانی سے پرانی کھانسی، گلے میں الرجی، گلے کا انفیکشن، اس کے علاوہ چیسٹ انفیکشن اور پھیپھڑوں کا بلغم کافی زیادہ اگر پھیلا ہوا تو ایک بار ضرور ٹرائی کریں ایک گولی روزانہ کی بنیاد پر۔ انشاءاللہ آپ کو اس کا اچھا اور بہترین بینیفٹ ملے گا۔ مونٹی روز ٹیبلٹ ایک بہترین اور زبردست جس کے اندر جو فارمولہ تیار کیا گیا مونٹیلو کا سوڈیم 10 mg، اس کی خاصیت یہ ہے کہ یہ مختلف کھانسی، کسی قسم کی کھانسی کو روکنے کے لیے ایک اچھا اور بہترین بینیفٹ والا فارمولہ تیار کیا گیا ہے۔ ایک اچھی کمپنی ہونے کے ناطے آپ کو اس کا اچھا اور بہترین، ایک ڈبی میں 14 ٹیبلٹ اور ایک اس کا کورس ہوتا ہے 14 کا، آپ 14 دن تک انشاءاللہ آپ کو اس کا اچھا اور زبردست رزلٹ ملے گا۔ اگر بلغم کھانسی کے ساتھ بلغم آ رہا ہے تو اس کی خصوصیات یہ ہے کہ بلغم کو پتلا کر کے خراج کرتا ہے، ایک اچھا اور زبردست میڈیسن ہے۔ اس کے اندر جو فارمولہ ہے مونٹیلو کا سوڈیم جو کہ بلغم خارج کرنے کا ایک بہترین اور زبردست فارمولہ ہے۔ اگر کسی چھاتی بلغم جمع ہوا ہے تو ایک بار ضرور ٹرائی کریں، انشاءاللہ آپ کو اس کا اچھا اور زبردست ملے گا۔ اس کے علاوہ گلے میں خارش ہے تو پھر ایک گولی روزانہ کی بنیاد پر 5 دن تک استعمال کریں، ایک پہلے دن سے آپ کو اس کا اچھا اور زبردست رزلٹ ملنا شروع ہو جائے گا۔ اس کے علاوہ اگر نزلہ، زکام، کھانسی ہے اور خشک کھانسی کے لیے بھی آپ اس کو استعمال کر سکتے ہیں۔ اس کا جو خاص بہترین بینیفٹ سب سے زیادہ جو دیتی ہے وہ ہے دمہ کے مریض کے لیے، یعنی کہ دمہ، استھما، خاص کر دمے کے مریض کے لیے ایک اچھا اور بہترین ریزلٹیبل ٹیبلٹ ہے، کیونکہ دمہ میں ایسے ہوتا ہے جب کھانسی آتی ہے تو گلے سے ایسے محسوس ہوتا ہے جیسے سیٹی بجنے کی آواز آتی ہے اور کافی زیادہ کھانسی آتی ہے۔ دمہ کے مریضوں کو بہت زیادہ کھانسی آتی ہے کیونکہ وہ کھانسی لانگ ٹائم رہتی ہے، وہ کھانسی کافی دیر تک چلتی رہتی ہے، جیسا کہ کھانسی شروع ہوتی ہے تو کافی دیر اور کھانسی رہتی ہے۔ کچھ لوگوں کو ایسے محسوس ہوتا ہے کہ رات کو سوتے وقت جیسے سوتے ہیں کچھ لمحے کے بعد کھانسی شروع ہو جاتی ہے، جس کو ہم کھانسی کا دورہ کہتے ہیں، اور جو کھانسی کافی ٹائم لے دیتے ہیں۔ ایک گولی روزانہ کی بنیاد پر استعمال کریں، ایک اچھا اور بہترین ریزلٹیبل ٹیبلٹ ہے۔ انشاءاللہ آپ کو پہلے ہی دن اس کا رزلٹ ملنا شروع ہو جائے گا اور دمہ کے مریضوں کے لیے ایک اچھا اور بہترین زبردست میڈیسن ہے۔ ایک بار ضرور ٹرائی کریں، انشاءاللہ آپ کے دمہ کے مریضوں کے لیے تو بہترین اور زبردست میڈیسن ہے۔ اس کے علاوہ گلے کی الرجی ہے، کیونکہ گلے کی الرجی، اور اس کے علاوہ اگر آپ کو نمونیا بخار ہے، نمونیا بخار میں بھی کھانسی رہتی ہے۔ نمونیا میں اکثر ایسے ہوتا ہے کہ چیسٹ پہ کافی زیادہ بلغم ہو جاتا ہے اور سانس پہ اور گلہ میں کافی خارش رہتی ہے، جس کی وجہ سے نمونیا بخار میں کھانسی کا مسئلہ بہت بن جاتا ہے۔ اس وجہ سے نمونیا کے بخار میں بھی آپ اس کو استعمال کر سکتے ہیں، اور گلے کے بخار، گلے کے مسئلے کو ختم کرنے کے لیے، انفیکشن کو ختم کرنے کے لیے ایک گولی روزانہ کی بنیاد پر استعمال کریں، انشاءاللہ آپ کو اس کا اچھا اور بہترین رزلٹ ملے گا اور کھانسی بھی ختم ہو جائے گی اور بخار بھی انشاءاللہ آپ کو اس کا اچھا رزلٹ دے گا۔ باقی اس کے کوئی خاص سائیڈ ایفیکٹ نہیں ہے۔ اس کے علاوہ آپ اس کو دمہ کے مریض بھی، یعنی کہ جگر کے مریض تو اور مرگی کے مریض، وہ اس کو احتیاط کے ساتھ استعمال کریں، وہ اپنے ذاتی معالجے سے مشورہ کریں پھر استعمال کریں۔ باقی اس کا کوئی سائیڈ ایفیکٹ، خاص ایفیکٹ نہیں ہے۔ اگر اس کے استعمال سے آپ کو وامٹنگ شروع ہو جائے، ڈائریا شروع ہو جائے، اس کے علاوہ آپ کو سر چکرانا شروع ہو جائے، سر پہ درد شروع ہو جائے تو پھر اس کو ہرگز استعمال نہ کریں، پہلے اپنی ذاتی معالجے سے پھر مشورہ کریں پھر استعمال کریں۔ ویسے اس کی کوئی خاص سائیڈ ایفیکٹ نہیں، اچھی اور بہترین میڈیسن ہے جو کہ ہر میڈیکل اسٹور، ہر فارمیسی سے آپ کو آسانی سے مل جاتی ہے۔ باقی اس کے متعلق اگر کوئی کوسچن ہو تو مجھے کوسچن بھی کر سکتے ہیں۔ اپنا اور اپنے دوست کا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔